السلام علیکم منچر آباد، آپ دیکھ رہے ہیں میرا منچر آباد یوٹیوب چینل اور میں ہوں شیخ غلام استوان الدین۔ اس بار منچر آباد کے نوجوان 14 اگست پر ایک شاندار ریلی کا انعقاد کیا گیا، اس وقت نوجوانوں کی بڑی تعداد میرے ساتھ موجود ہے، ان سے جانتے ہیں ان کا جوش و جذبہ کیسا ہے، جی بتائیے گا۔ کشمیر بنے گا پاکستان، کشمیر بنے گا پاکستان، پاک آرمی قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں، کشمیر بنے گا پاکستان، کشمیر بنے گا پاکستان۔ پاکستان کا مطلب کیا، پاکستان کا مطلب کیا؟ مودی صاحب تسی سنتے پے ہو، مسلمان جہاں موت نہیں ڈردا، مسلمان ایک چھوٹے دانت بھارا ہے، یہ تم دسی پہلے جی تسی صحیح ہو گئے ٹھیک ہے، جی اگر تسی کشمیر دے وچ کوئی کھپ کیتی تے ساڈے کول نہیں برداشت کیتی جانی، اس پہلے دسی ہے سوچ لینا تسی، اگر نہیں سوچیا نہیں بچیا تے ساڈے وی نال ہتھ پیر ہے گئے، ساسی وی تھوڑا قابو کر لواں گے، اے نہ سمجھ لینا کہ تسی قابو نہیں ہونا، اسی وڈے وڈے نو کر لی تے تسی شے ہو کی ہے، کیا کہیں گے اپ؟ پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد، نعرہ تکبیر اللہ، نعرہ تکبیر اللہ، نعرہ تکبیر اللہ۔ جی میں کشمیر بنے گا پاکستان، پاکستان کا مطلب کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ۔ یہ کشمیریوں پہ بہت ظلم ہو رہا ہے، ہم بتانا چاہ رہے ہیں مودی سرکار کو، یہ جو ظلم کر رہے ہیں نا کشمیریوں پہ یہ بند کر دے۔ جی بالکل، منچر آباد کے نوجوانوں کو کہہ رہے تھے مودی سرکار یہ مسلمانوں پر ظلم کر دے، بند کر دے، کشمیر میں جو مظالم کیے جا رہے ہیں اس کے ساتھ ساتھ یہ جشن آزادی کو بھرپور طریقے سے انجوائے کر رہے ہیں، اور اس عہد کیا ہے کہ کشمیر بنے گا پاکستان، یہ اس دفعہ ہماری آزادی کا سلوگن ہے، اور اس کے ساتھ میرے ساتھ بلند نعرہ لگائیے گا، پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد، کشمیر بنے گا پاکستان۔